الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. پھول لے کر گیا اور آیا روتا ہوا, بات ہے کہ کہنے کا یارہ نہیں, تربت اقبال سے یہ آ رہی تھی صدا, یہ چمن مجھ کو وعدہ گوارا نہیں. سامعین محترم, آج کی گفتگو کا عنوان اقبال کا پاکستان. اقبال تھا وہ عظیم انسان جس نے ہمیشہ رکھی بلند اڑان, جو تھا سوچ و فکر کا ایک کامل جہان, جس کے اپنے تھے اغیار کے زیر امان, اسی بات نے کر دیا اسے بے کل و پریشان, اسی تڑپ نے بنایا اسے مفکر پاکستان, اپنے تخیلات سے کیا تعمیر ایک کامل جہان, خطبہ الہ آباد میں کیا پیش نظریہ پاکستان. آئیے دیکھیے کیسا ہے اقبال کا پاکستان. میں تخیلات میں اقبال سے ہوا ہم کلام, پوچھا کہ تیرے دیش کی ہیں کون سے نشان, تو اقبال نے کھولی اپنی زبان کہ جس دیش کا حاکم اللہ ہو خالق دو جہان, جس کا آئین و دستور ہو خدا کا قرآن, جہاں شہبازی کا گر سیکھتا ہو ہر نوجوان, جہاں خودی کو ہم رکاب رکھتا ہو ہر مسلمان, جہاں سامراجیت کے بتکدے میں گونجتی ہو اذان, جہاں صنف نازک آرائش بازار ہونے کے بجائے ہو حسن مکان, جہاں کسی ایک کی تڑپ پہ تڑپتا ہو ہر مسلمان, جہاں اتحاد کی خوشبو سے مہکتا ہو پورا گلستان, وہ ہے اقبال کا پاکستان. جناب من, مصور پاکستان کی نظر میں کوئی نفس ابس نہیں, بلکہ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ, حکیم الامت کی نگری کا بچہ بچہ یہ ترانہ گنگناتا ہے, علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یارب, دیسے اقبال میں مجاہد عدم شمشیر کے باوجود برسرے پیکار نظر آتا ہے, کیونکہ مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی, اے وہ قوم ایٹمی طاقت کے بغیر بھی کامیاب ہوتی ہے, ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد. اقبال کے باسی ایسے نوالوں کو ممنوع تصور کرتے ہیں جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی, کوچہ اقبال میں روز اس بات کا درس ملتا ہے, پیوستہ رہ شجر سے امید وہار رکھ, اقبال کے دیش میں آ کر بیس بدل جاتا ہے, کیونکہ شاہین کا جہاں اور ہے کرگس کا جہاں اور, اقبال کے باسی تہذیب مغرب کو آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھتے, کیونکہ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اقبال اپنے دیش کے حودی خانوں کے اوصاف خود مقرر کرتا ہے, نگاہ بلند, سخن دل نواز, جاں پرسوز, یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. جناب من, یہ ہے اقبال کا پاکستان. اور اگر تصویر کا دوسرا رخ زوال پاکستان کو دیکھوں تو میں وہ دیکھتا ہوں جو بتا نہیں سکتا, وہ سنتا ہوں جو سنا نہیں سکتا. بس روح اقبال سے صرف اتنا ہی کہوں گا کہ میں وہ محروم کے پایا نہ زمانہ تیرا, میں وہ محروم کے پایا نہ زمانہ تیرا, تو وہ خوشبخت کے میرے زمانے میں نہیں. جناب من, تجربہ گاہ اسلام کے نصاب تعلیم سے اسلام کو دیس نکالا دیا جا رہا ہے, یورپ کی گلیوں تک محدود بہ جائی, میری گلی تک آ پہنچی, یہاں پر انصاف بکتا ہے, یہاں بھوک ناچتی ہے, یہاں سیاراتوں کو سفید جسموں کے جیون سیاہ کیے جاتے ہیں, یہاں پر ایسے حالات ہیں کہ حالات کی زبوحالی کو دیکھ کر ایک طائر لاہوتی حالات کا بوجھ کندھوں پہ اٹھائے مرکز اقبال پہ پہنچتا ہے اور چیخ چیخ کر اقبال سے مرثیہ خوانی کرتا ہے اور اقبال سے کچھ یوں مخاطب ہوتا ہے کہ اقبال تیرے دیش کا کیا حال سناؤں, اقبال تیرے دیش کا کیا حال سناؤں, دہکان تو مر کھپ گئے کس کو جگاؤں, ملتا ہے کہاں خوشہ گندم کے جلاؤں, شاہین کا ہے گنبد شاہی پہ بسیرا, گنشک کے فرو مایا کو اب کس سے لڑاؤں, ہر داڑھی میں تنکا ہے ہر آنکھ میں شہتیر, مومن کی نگاہوں سے بدلتی نہیں تقدیر, توحید کی تلوار سے خالی ہے نیامے, اب ذوق یقین سے تو کٹتی نہیں زنجیر, ہر شاہین کا جہاں آئے تو کرگس کا جہاں ہے, ملتی ہوئی ملا سے مجاہد کی اذاں ہے, مانا کہ ستاروں سے آگے ہیں جہاں اور, شاہین میں مگر طاقت پرواز کہاں ہے, مرمر کے سروں سے کوئی بیزار نہیں ہے, رہنے کو حرم میں کوئی تیار نہیں ہے, دیکھیں تو ہر کہنے کو تو ہر شخص مسلمان ہے لیکن
دیکھیں تو کہیں نام کا کردار نہیں ہے، جھگڑے ہیں صوبوں کے ذاتوں کے نسب کے، اگتے ہیں تہ سایہ گل و خار غضب کے، یہ دیس ہے سب کا مگر اس کا نہیں کوئی، اس کے تنے خستہ پہ تو اب دانت ہیں سب کے۔ اقبال اپنی قبر میں پھوٹ پھوٹ کر روتا ہے، مزار کا در و دیوار اقبال سے مل کر اشک باری کرتے ہیں، اور اقبال کے اگر امیدوں کا محور کوئی ہے تو وہ آپ لوگ ہیں، اقبال کے اگر کوئی محور ہے تو اقبال کے شاہین ہیں۔ اقبال کے شاہینوں اس بات کا عزم کیجئے کہ ہم اقبال کا دیس بسائیں گے، جوانوں میں ایک آبی روح لٹائیں گے، اپنے اسلاف کی روایات کو زندہ و تبندہ کریں گے، اور اسلاف کا اقبال کا دیس بسائیں گے، طبقاتی تقسیم کی بجائے ایک محمود و ایاز کو صفحہ واحد میں لائیں گے، اور اس بات کا نعرہ ببانگے دہل لگائیں گے، ہر دور میں اعلان وفا کرتے رہیں گے، ہم لوگ بہرحال صدا کرتے رہیں گے، جو دستور ہو اقبال کے منشور سے بیگانا، جو دستور ہو اقبال کے منشور سے بیگانا، اس دستور سے جفا ہم کرتے رہیں گے، اس دستور سے جفا ہم کرتے رہیں گے۔ والسلام، واخر دعوانا۔